فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، شفيع المذنبين، الذي بعثه رحمة للعالمين، سیدنا و مولانا و مولا الثقلین، محبوب رب المشرقین والمغربین، جد الحسن والحسین، ابی القاسم محمد، و علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، المعصومین المظلومین، الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین، اما بعد، قال اللہ تعالی و تبارک فی کتابہ الکریم وہو اصدق القائلین وقوله الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما انت منذر ولکل قوم ہاد، صلوات بھیجے محمد ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ اے میرے پیغمبر، آپ ڈرانے والے ہیں اور ہر قوم کے لیے ایک ہادی کا ہونا ضروری ہے، نبی کے لیے منذر کا لفظ استعمال کرنا اور اللہ کا یہ بیان کرنا کہ آپ ڈرانے والے ہو، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ منذر کا رتبہ ڈرانے والے کا رتبہ بہت زیادہ ہوتا ہے، لیکن ہمارے سماج میں، ہمارے معاشرے میں اسی کو اپنا دشمن سمجھا جاتا ہے جو ڈراتا ہے، یا تو یہ کہتے ہیں کہ انہیں تو اسی بات کی لگ گئی، بس یہ ڈراتے ہی رہتے ہیں، تو آدمی ہمیشہ اسی سے محبت کرنے کا عادی ہے جو اسے بشارت دے رہا ہو، تجھے یہ ملے گا، تجھے یہ ملے گا، تجھے یہ ملے گا، لیکن اگر تھوڑا سا عقل پر زور ڈالے انسان تو اسے یہ سوچنا چاہیے کہ یہ تمام نعمات اسی وقت ملیں گی جب آپ ان چیزوں پر عمل نہ کریں کہ جن چیزوں سے ڈرانے والا ڈرا رہا ہے، بغیر عمل کے آپ کو کوئی چیز ملنے والی نہیں ہے، اس لیے کہ اگر پروردگار بے عمل کو جنت دے دے اور بے عمل کو بڑا آرام، بڑی آسائش، کوثر، سلسبیل، حوریں، غلمان، یہ سارے اس کے لیے ہوں کہ جو بے عمل ہے، تو پھر یہ عمل کرنے والے حضرات بارگاہ خدا میں دعویٰ کریں گے کہ پروردگار، پھر ہم میں اور ان میں فرق ہی کیا رہا، ہم نے اس طرح راستے کو طے کیا جس طرح تو چاہتا تھا، انہوں نے اپنی منمانیاں کی اور درجے میں یہ بھی برابر ہیں اور ہم بھی برابر میں ہیں، تو کیا یہ ناانصافی نہیں ہے؟ دنیا کا کوئی بھی انسان ناانصاف ہو سکتا ہے، لیکن خدا کا نمائندہ اور خدا کبھی بے انصاف نہیں ہو سکتا ہے، پروردگار بھی منصف ہے اور انصاف ہی کا ہر آدمی سے مطالبہ کرتا ہے،
اسی طرح کل میں نے آپ حضرات کو سمجھایا تھا کہ جس طرح ہم مثال دے کے یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کسی سرحد پہ اپنا کھڑا ہو تو وہ نکال دیتا ہے، اسی طرح اسلام کی سرحد پہ 14 کھڑے ہیں تو وہ آپ کو بھی نکال دیں گے، لہذا آپ کچھ بھی کریے وہ آپ کو آرام سے جنت میں پہنچا دیں گے۔ تو اگر یہ نظریہ ہم نے بنا لیا ہے تو نہیں، یہ نظریہ بالکل غلط ہے، اور یہ نظریہ جرأت دے رہا ہے ایک انسان کو گناہ کرنے کی۔ مگر ہمیں جناب عقیل کا واقعہ پڑھنے کے بعد یہ سمجھ لینا چاہیے کہ معصوم جب بھی مدد کرتا ہے کیریکٹر دیکھ کے مدد کرتا ہے، اخلاق دیکھ کے مدد کرتا ہے، رشتہ داری دیکھ کے مدد نہیں کرتا۔ ورنہ دنیا کے ہر انسان اسی طرح ہیں جو مدد کرتے ہیں رشتہ داریاں دیکھ کے، مگر خدا کے یہاں رشتہ داری نہیں دیکھی جاتی۔ اسی لیے اس نے کہا نہ میں کسی کا باپ ہوں نہ میں کسی کا بیٹا ہوں، باپ ہو جاؤں گا تو بیٹے کی طرف جھکوں گا، بیٹا ہو جاؤں گا تو باپ کی طرف جھکوں گا، لہذا میں نے اپنے لیے رشتہ داری کی کوئی ایسی کمزوری رکھی ہی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے میں کمزور ہو سکوں۔ اب اگر کوئی انسان یہ کہے، توجہ چاہتا ہوں، یہاں سے میں نے موضوع شروع کر دیا اپنا، اگر کوئی انسان یہ کہے کہ پروردگار کے تو اولاد نہیں ہے، پروردگار کسی کا باپ نہیں ہے، تو اسے کیا پتا کہ کس طرح جھکا جاتا ہے؟ اگر اس کے بیٹا ہو تو اسے پتا چلے کہ اولاد کی محبت کہاں کہاں مجبور کرتی ہے، اگر اس کا کوئی باپ ہو تو اسے پتا چلتا ہے کہ کبھی کبھی ناحق بھی جھکنا پڑتا ہے۔ تو اگر اس کے ماں باپ ہوتے یا اس کے اولاد ہوتی تو اسے پتا چلتا تھا، اور کمال بھی اسی وقت تھا کہ بیٹا ہے اور بیٹے کی محبت میں بہک نہیں رہا ہے، ماں باپ ہیں اور ماں باپ کی محبت میں بہک نہیں رہا ہے، تو اس نے تو پہلے ہی اعلان کر دیا میرا نہ کوئی بیٹا ہے نہ میں کسی کا باپ ہوں۔ تو پروردگار ہم کیسے یقین کریں؟ بس اسی لیے اس نے اپنے ایسے نمائندے زمین پہ بھیجے تاکہ تم یہ نہ کہہ سکو خدا کے تو بیٹا نہیں ہے، خدا کے باپ نہیں ہیں، تو اسے کیا پتا کیا کیا مجبوریاں پیش آتی ہیں۔ تو ہم نے اپنے ہادیوں کو بیٹے بھی دیے ہیں اور باپ بھی دیے ہیں، مگر بیٹا نہ حق ہے تو باپ نے بیٹے کو بھی چھوڑ دیا ہے۔ کیا آپ نے جناب نوح کا واقعہ نہیں پڑھا؟ جناب نوح کے بیٹا ہے یا نہیں ہے؟ مگر بیٹا ڈوب گیا اور باپ کشتی لے کے چلا گیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حقیقی نمائندہ الہی ہوتا ہے وہ رشتہ داریاں نہیں دیکھتا ہے، وہ اہلیت دیکھتا ہے۔ صلوات بھیج دے محمد و آل محمد۔ یا اسی طرح مثلا یہ خود جعفر جو چچا ہے امام زمانہ جل اللہ فرجہ الشریف کا، امام کا بیٹا ہے یا نہیں ہے؟ لیکن امام کیوں رو میں نہیں بہے؟ اسی طرح اور بھی کافی بیٹے گزرے، مگر ہادی نے اگر بیٹا غلط ہے تو بیٹے کو غلط ہی کہا، یہ نہیں ہے کہ بیٹے کا ساتھ دے دیا ہو۔ تو اسی طرح مذہب اسلام آپ سے یہ چاہتا ہے، اسی لیے فرمایا نہج البلاغہ میں آپ کے اور میرے مولا کائنات علی ابن ابی طالب نے، لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کسی بھی مخلوق کی اطاعت نہیں کرنا ہے جب اس میں خدا کی معصیت لازم آتی ہو۔ عجیب و غریب، سونے کے حروف سے لکھنے کے لائق ہے یہ جملہ، لا طاعت لمخلوق، کسی مخلوق کی بھی آپ اطاعت نہیں کر سکتے جس اطاعت سے اللہ کی معصیت اللہ کا گناہ لازم آتا ہو، چاہے وہ آپ کے ماں باپ ہی کیوں نہ ہوں، یعنی وہ ماں باپ کے جن کا چہرہ دیکھنا عبادت قرار دیا گیا، وہ ماں باپ کے اگر آنکھ کر دیں تو نہ نماز قبول ہو نہ روزہ قبول ہو، وہ ماں باپ کے جن کی طرف اگر بیٹھے بیٹھے آپ خالی ایسے دیکھتے رہے تو نماز و روزے کا ثواب آپ کو مل رہا ہے،
हुक्म दिया गया जब ये किसी चीज का हुक्म दें तो इनकी बात मानो, कहा गया जब ये किसी बात को कहें तो उस पर अमल करो, अगर ये गुस्सा करें तो खामोश रहो, अगर ये रास्ते में चलें तो इनके आगे न चलो, अगर ये बैठे हुए हों तो आप जो और ये बोल रहे हों तो आप इनके सामने बुलंद आवाज से न बोलो। इतना एहतराम है, इतना एहतराम है। हालांकि रिवायत ये भी है कि अगर मुस्तहबी नमाज पढ़ रहा हो और माँ आवाज दे दे तो मुस्तहब नमाज तोड़ दो, माँ के पास चले जाओ। बस समझ गए, इतना रुतबा है माँ और बाप का। आपको जाना है नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में, मस्जिद में नमाज पढ़ना सवाब है, लेकिन एक वक्त ऐसा है और आप मुस्तहबी नमाज अदा करने जा रहे हैं मसलन कहीं, और माँ कहती है बेटा ना जाओ। आप मुस्तहबी रोजा रख रहे हैं, माँ कहती है बेटा ना रखो, मेरी खुशी है ना रखो। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने बताया है माँ बाप को, आपकी माँ बाप की इताअत आपको कहाँ कहाँ करना है। लेकिन जहां वो ये कहें नमाज सुबह ना पढ़ना तो अब इनकी बात नहीं मानना। ये कहें मसलन किसी और जगह नहीं जाना जहां पे जाना वाजिब हो, कुरान पढ़ना जरूरी है वाजिब है, आपने मन्नत भी मान ली है, और ये कहें कुरान ना पढ़ो। जवान लड़का दीन पर अमल कर रहा है लेकिन मां बाप कहते हैं दीन पर अमल ना करो, तो यहां मां बाप की इताअत वाजिब नहीं है। इसलिए कि मां बाप भी बाद में हैं, पहले वो परवरदिगार है जिसने मां बाप को भी पैदा किया है। तो अगर हादी की मसलन मां बाप मजबूर करें अली से अदावत करो, अली से नफरत करो, और मवद्दत अहले बैत इख्तियार करना वाजिब है, तो यहां पे मां बाप की बात नहीं मानी जाएगी। तो लिहाजा कुछ मवारिद हैं जहां पे मां बाप की बात मानी जाती है, और कुछ जगह ऐसी हैं जहां पे मां बाप की बात को नहीं मानना है। उनमें से वो है जो अल्लाह के वाजिब और हराम हैं। जिन चीजों को अल्लाह ने हराम करार दे दिया उनसे रुकना वाजिब है। मां बाप कहें नहीं कर लो तो करना नहीं है, और जो वाजिब हैं वो अल्लाह ने कह दिए करना है, तो अगर मां बाप कहें ना करो तो आपको उनकी बात नहीं माननी है। तो समझ गए आप, ये है दीन, ये है शरीयत, और परवरदिगार आलम का हादी इन रिश्तेदारियों में नहीं पड़ता। इसीलिए जाफर को बाकायदा बुरा कहा है, रिवायात मौजूद हैं, इसलिए कि उसने उस चीज का दावा किया जिसका वो अहल नहीं था। तो अब तो देखा आपने, इसका मतलब है रिश्तेदारियां दूसरों के यहां देखी जाती हैं, अहले बैत के यहां नहीं देखी जाती। अगर आपका कैरेक्टर मजबूत हो, अखलाक अच्छा हो, किरदार अच्छा हो, तो चाहे सलमान जितने दूर का हो, नबी हाथ फैला के फरमाते हैं सलमान ओ मिन्ना अहलल बैत, सलावत भेज दें मोहम्मद और आले मोहम्मद के, सलमान हम अहले बैत में से है। क्यों अहले बैत में से है? इसलिए कि ये इस तरह जिंदगी गुजार रहा है जिस तरह हम चाहते हैं। यानी सलमान एक अजीम शख्सियत, सलमान एक अजीब गरीब शख्सियत है इस्लाम की, कि जिसने दरवाज़े जहरा पर हमेशा अपने सर को झुकाया, जिसने अहले बैत का साथ हर हाल में दिया, वो है सलमान फारसी। लिहाजा उनके लिए कहा गया कि अगर लफ्ज़े शिया किसी के ऊपर बोला जा सकता है तो या वो मिकदाद है, या सलमान है, या अबू ज़र है। बात समझ रहे? इतने आली किरदार, इतने अजीम किरदार, इतने बेहतरीन किरदार हैं ये, जिन्हें लफ्ज़े शिया बोलिए तो अच्छा लगता है। अब अगर हमारे लिए भी बोला जाता है ये लफ्ज, बड़ा सख्त लफ्ज है, ये वाकई बड़ा सख्त लफ्ज है। शिया मुहिब हैं हम, चाहने वाले हैं हम, लेकिन हो सकता है शिया ना हो। इसलिए कि जिस लफ्ज बड़ा है तो आपने सुना होगा, जिसका रुतबा है सिवा उसको सिवा मुश्किल है, जिसके दर्जात बढ़ जाते हैं उसकी अहमियत भी बढ़ जाती है, जिसके फजाइल ज्यादा होते हैं, जिसकी अहमियत ज्यादा होती है, उसकी जिम्मेदारियां भी ज्यादा होती हैं।
لہذا سلمان بڑی عجیب و غریب شخصیت ہے جسے آپ شیعہ آل محمد کہہ سکتے ہیں. اور ہر دور میں جب بھی آئمہ نے مثال دی کہ ہمارے شیعہ کون ہمارے شیعہ کون ہمارے شیعہ کون, تو امام علیہ السلام نے ایک ہی لفظ فرمایا کہ ہمارے شیعہ ایسے ہوتے ہیں جیسے سلمان, جیسے ابو ذر, جیسے مقداد. بس اسی بات پہ نظر ہے کہ میرا امام کیا چاہتا ہے. جب بندے کی نظر اس بات پہ ہو جائے کہ میرا امام کیا چاہتا ہے, میرا رسول کیا چاہتا ہے, میرا خدا کیا چاہتا ہے, تو پھر یہی بندہ حقیقت میں شیعان آل محمد میں ہے. لیکن اگر یہ نظر میں نہیں ہے تو پھر وہ حقیقی شیعہ کچھ بھی ہے مگر حقیقی شیعہ نہیں. اور اب آ جائیے انہی حقیقی شیعوں کو دیکھیں, چاہنے والے تو بہت تھے سامرہ میں, قصیدہ پڑھنے والے بھی بہت تھے سامرہ میں, امام کے بوسہ دینے والے بھی بہت تھے سامرہ میں, لیکن امام نے اپنے بیٹے امام زمانہ کی ولادت کو ہر چاہنے والے سے نہیں بتایا بلکہ ان سے بتایا جو مخلص شیعہ تھے. اس لیے کہ ضروری نہیں ہے کہ محب تحمل کر سکے. شیعہ کے اندر اتنے جذبات ہوتے ہیں جو متحمل ہوتا ہے اس چیز کا, بات سمجھ رہے ہیں؟ تو لہذا کل کا موضوع یہاں تک پہنچا تھا کیونکہ موضوع چل رہا ہے معرفت امام زمانہ اجل اللہ فرجہ الشریف. تو معرفت کے اوپر میں نے کل بھی بیان کیا تھا, آج بھی ایک منٹ بیان کر رہا ہوں. معرفت اس لیے ضروری ہے تاکہ ہم سے غلطی اور خطا نہ ہو سکے. ہم اس آدمی کو جس کا عہدہ نہیں پہچانتے اس کا ایسا احترام نہیں کر سکتے جس کے وہ لائق ہے, جب تک آپ یہ نہ پہچانتے ہوں اس کا عہدہ کیا ہے. لہذا آپ اب امام کا عہدہ پہچانیے, امام کی اہمیت پہچانیے, امام کی شخصیت پہچانیے, ان کی زندگی کو پڑھیے, اور یہ باتیں جو میں نے بتائی ہیں یہ آپ یاد رکھیے, اس لیے کہ یہ یاد رکھنے کی چیزیں ہیں, انہی سے آپ کو معرفت امام زمانہ پیدا ہوگی. تو موضوع گفتگو یہاں تک پہنچ گیا تھا امام کے حوالے سے کہ بشیر ابن سلیمان جناب سیدہ نرجس کو امام کے گھر میں لے کے آئے. امام علی نقی علیہ السلام نے دیکھا اور دیکھ کے فرمایا, کہ میں تمہیں بشارت دے رہا ہوں کہ آپ اس حجت اللہ فی ارضے کی ماں بنیں گی کہ جو دنیا اور آخرت کا سردار ہوگا اور وہ دنیا کو عدل و انصاف سے ایسے ہی بھر دے گا جیسے وہ ظلم و جور سے بھری ہوگی. لہذا یہ بشارت دی گئی ان کو جناب سیدہ نرجس کو. اصلی نام ملیکہ تھا وہ میں نے بتا دیا. امام علیہ السلام کے جب گھر میں آئیں تو بظاہر تو خواب میں نکاح ہو چکا ہے امام حسن عسکری علیہ السلام سے, لیکن مجھے کسی تاریخ میں یہ نہیں ملا کہ جس طرح اور اماموں کی شادیاں ہوئیں اس طرح گیارہویں امام کی شادی ہوئی ہو. جس طرح کھل کے ہر امام کی شادی ہوئی اس طرح ہمارے گیارہویں امام کی شادی کھل کے نہیں ہوئی, علل اعلان نہیں ہوئی, اور آپ بتا بھی نہیں سکتے کہ کب ہوئی. ہوئی ہے تو اتنی چھپا کے ہوئی, اتنی چھپا کے ہوئی کہ کسی کو بتایا نہیں گیا ہے کہ امام کی شادی ہے امام حسن عسکری علیہ السلام کی. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے اس لیے کہ پوری حکومت پوری سلطنت اور سارے ظالموں کی اس بات پہ نظر ہے کہ یہی وہ گیارہواں ہے جس سے بارہواں پیدا ہوگا, اور یہی وہ بارہواں ہے جس کا نام نبی بتا کے گیا ہے, اور یہی وہ بارہواں ہے کہ جو باطل کی حکومتوں کو ختم کر دے گا اور حق کا بول بالا قائم کرے گا, عدل و انصاف سے دنیا کو بھرے گا. تو سارے کے سارے ظالم جو ہیں اس کوشش میں ہیں سب سے پہلے کہ یہ پیدا نہ ہونے پائے.
لہذا امام علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی شادی کھل کے اس لیے نہیں کی تاکہ لوگوں کی نظروں میں نہ آ سکیں. بات سمجھ رہے ہیں؟ امام علیہ السلام جو ہیں اپنے کو بچ بچ کے زندگی گزار رہے ہیں تاکہ ان کو پتا نہ چل سکے. مگر اب بھی حکومت کی اور جاسوس, چونکہ عورتیں کئی ہزار عورتیں جاسوس ہیں, کئی ہزار مرد جاسوس ہیں جن کی سب کی نظر ہے ہمارے دسویں اور گیارہویں امام کے اوپر. دیکھا کئی دفعہ چھاپا پڑ گیا امام علیہ السلام کے گھر پہ. امام علیہ السلام نے اس حالت میں ایک طریقہ اختیار کیا, اور وہ طریقہ یہ تھا کہ جناب سید نرجس کو امام نے کئی کئی نام سے پکارا, ایک نام سے نہیں پکارا. یہ آج انشاءاللہ آپ ان ناموں کو لکھ لیجئے, حفظ کر لیجئے, اس لیے کہ یہ باتیں مجھے پتا ہے یہ ممبر سے نہیں بیان کی جاتی ہے اور نہ اتنی تفصیل سے پڑھتا ہے کوئی. ان کو لکھیے, آپ حفظ کیجئے. امام علیہ السلام نے کبھی اپنی زوجہ کو کہا نرجس, کبھی کہا حدیثہ, کبھی آواز دی مریم, کبھی آواز دی ملیکہ, کبھی آواز دی سوسن, کبھی آواز دی ریحانہ, تو یہ کبھی آواز دی سیقل. تو یہ شہزادی کے کئی نام, تقریباً نو نام ہیں جناب سید نرجس کے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر. آٹھ یا نو نام ہیں آپ کے بارہویں امام کی ماں کے, جن میں ایک حدیثہ ہے, ایک ریحانہ ہے, ایک مریم ہے, ایک خمت ہے, ایک خمت خے میم توے, ایک سبیکا ہے, ایک ریحانہ ہے, ایک نرجس ہے, ایک سوسن ہے, ایک ملیکہ ہے. اور سیدہ نرجس تو مشہور و معروف نام, جب میں نے بتایا آپ کو نرجس کہاں سے پڑھا, علیکم السلام, نرجس کہاں سے پڑھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا. تو اب عزیزو یہ اتنے نام رکھنے کی وجہ کیا ہے جو امام نے نام رکھے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کوئی آقا عرب کے اندر اپنی کنیز سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا تو وہ اس کو بدل بدل کے پکارتا تھا, اور یہ دلیل ہوتی تھی کہ آقا کو اپنی کنیز سے کتنی محبت ہے. الگ الگ, اچھا زیادہ تر نام اس میں پھول اور کلیوں کے ہیں. یہ جو جناب سید نرجس کے نام ہیں یا خوشبو کے ہیں یا کلی کے ہیں یا پھول کے ہیں. تو امام علیہ السلام نے یہ بھی سمجھ لیجئے کہ یہ محبت کی دلیل ہے کہ اپنی کنیز. اچھا جس آدمی کو جتنے القاب دیے جائیں اس کا مطلب وہ اتنا ہی بلند ہے. اب میں کیا کروں بھائی, میں نے زور نہیں لگایا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بات جو ہے وہ بڑی اچھی نہیں تھی, مصیبت ہے. یہ ایک بہت بڑی مصیبت ہے یہاں کی اور ہندوستان کی خطابت میں. آپ تو ماشاءاللہ پھر بھی جتنا آرام سے پڑھیے اتنی اچھے سے سنتے ہیں, مگر جس طرح میں پڑھ رہا ہوں اگر اس طرح انڈیا میں میں پڑھ دوں تو اگلی مجلس میں کہیں گے مولانا کچھ کھا پی نہیں رہے, نہیں ان کے گھر بھیج دو بھائی, ایسا لگتا ہے جیسے ان میں دم ہی نہیں ہے. اور یہاں کا مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ چیخ یہ تو کہتے ہیں مولانا صاحب اتنی بات جو آپ نے چیخ کے کہی وہ آرام سے کہہ دیتے. بس سمجھ رہے, تو مسئلہ یہ ہے کہ دونوں جگہ کی خطابتوں میں اب میں کنٹرول تو بہت کرتا ہوں کہ آہستہ آہستہ بولوں, لیکن وہ سال بھر کی عادت ایک دم سے کہاں چھوٹے, اس لیے کہ وہاں مجمع جاگتا ہی نہیں ہے جب تک خطیب کا لال منہ پہلے ہی مسئلے میں نہ ہو جائے. تو
ये बड़ी मुसीबत है, हमें परेशानियां होती रहती हैं। यहां आओ तो कहते भाई बड़ी तेज बोलते हैं, वहां रहो तो कहने लगे कुछ खाया पिया नहीं है शायद, इन्होंने दम नहीं है मौलवी में बिल्कुल भी। और ये भी यही पाकिस्तान का माहौल है, आप जानते हैं मुझसे बेहतर। अच्छा बात तो खामखाई चीखे जा रहे भाई, बात कुछ नहीं है, जो एक एक मिनट में बात कही जाती है उसमें आधा घंटा लगता है पूरा पूरा जोश में। मजमे को पता है कि तुम बाद में क्या क्या बोल रहे हो, लेकिन बोले चले जा रहे। तो खैर चलिए, मैं तो थोड़ा थोड़ा आपकी वजह से कंट्रोल कर लिया है अपने ऊपर। तो मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि इस अजीम बात को अपने जहन में रखिए आप कि जिसके अलकाब ज्यादा होते हैं उसकी शख्सियत यानी बुलंद। अब मैं आपको बताऊं, एक आदमी अच्छा खतीब है तो उसके अलकाब में कहा अजादार हैं, कहा ये खतीब भी हैं, कहा अच्छा। उसके बाद कहा अरे कसीदा सुना है कल, अच्छे शायर भी हैं, कहा अच्छा। उसके बाद कहा किताब ये जो लिखते हैं ना मोती से टाक देते हैं, कातिब भी बड़े अच्छे हैं, कहा अच्छा। कहा नुस्खे भी बड़े बेहतरीन देते हैं, हकीम भी बड़े अच्छे हैं, कहा अरे वाह, बात समझ रहे हैं। कहा नफ्सियाती इलाज भी करते हैं, कहा तो और नूर अला नूर। उसके बाद कहने लगे जिसके औलाद ना हो उसके लिए अमल भी करते हैं, कहा ये तो और अजीम बात है। तो देखे जैसे जैसे एक लकब बढ़ता गया आदमी की शख्सियत बढ़ती चली गई। इसीलिए हमारे इमामों के कई कई लकब मिलेंगे, इसलिए कि उनके अंदर हर फन मौजूद है। अली खतीब भी हैं, अली आलिम भी हैं, अली इमामुल मुत्तकीन भी हैं, अली अमीरुल मोमिनीन भी हैं, अली गालिब कुल्ले गालिब भी हैं। क्यों? इसलिए कि जैसे जैसे अलकाब अलकाब उसी वक्त बढ़ाए जाते हैं जब आदमी के अंदर कुछ हो। अगर मैं खाली खतीब हूं तो मुझे शायर नहीं कह सकते, अगर मैं खाली शायर हूं तो मुझे खतीब नहीं कह सकते। तो अब जनाबे नरजिस को जो इतने नाम दिए ग्यारहवें इमाम ने, कम से कम ये इस बात की दलील है या नहीं कि इनके अंदर हर हर वो फन पाया जाता है जिस जिस नाम से इमाम पुकार रहा है। अब क्यों ना हो, ये आम आदमी की मां नहीं है, ये उस इमाम की मां है कि जिस इमाम की ताजीम को खुद इमाम खड़े हो जाते हैं। सलावात भेज दे मोहम्मद और आले मोहम्मद। तो ऐसे हालात में इमाम अलैहिस्सलाम ने, एक तो वजह यह है कि कसरत मोहब्बत और ज्यादा फजाइल पाए जाते हैं इस शहजादी के अंदर, इसलिए कई कई नाम दिए। दूसरी मेन वजह सुन लीजिए वो क्या है, चूंकि इमाम अलैहिस्सलाम के घर जासूसों की निगरानी में था, लिहाजा इमाम अलैहिस्सलाम, तवज्जो चाहता हूं इस बात के ऊपर, बड़ी गहरी है, हो सकता है मैं समझा के ले जाऊं आपको, कि बड़ी गहरी बात यह है कि इमाम ने जनाबे नरजिस के कई नाम रखे, कभी नरजिस कहा, कभी मरियम कहा, कभी सबीका कहा, कभी रेहाना कहा, कभी सौसन कहा, कभी खम्त कहा, इस तरह मेरा मौला कभी मलीका कहा, नाम से पुकार रहा है ताकि ये आने वाले शक में पड़ जाएं कि एक औरत नहीं है, कई औरतें हैं। ये दुनिया शक में पड़ जाए और जनाबे सैयदा नरजिस की शख्सियत नामों के पर्दे में छुप जाए। आप समझ रहे हैं, ये ज्यादा नाम यूं रखे थे इमाम अली सलाम ने ताकि शहजादी की शख्सियत छुप जाए नामों में, और नामों का हिजाब सामने आ जाए और शख्सियत पर्दे में चली जाए। ए मेरे मौला, इस शख्सियत को पर्दे में ले जाने की जरूरत क्या है? कहा मैं मां को पर्दे गैब में रख के आदि बनाना चाहता हूं।
تاکہ تم غیبت کے عادی بن جاؤ. تو ماں کی شخصیت کو پردے میں رکھا امام علیہ السلام نے. لہذا جناب سیدہ انرجی جناب ملیکہ زندگی گزارنے لگی. لیکن کس حال میں زندگی گزارنے لگی؟ حال وہی ہے, سنیے, حال وہی ہے کہ نگرانی میں ہیں بہت. کبھی امام کو قید میں لے جایا جاتا, کبھی آتی ہیں وہ عورتیں کہ جنہیں باقاعدہ تجربہ ہوتا تھا اس بات کا کہ وہ قدموں کے نشان دیکھ کے بتا دیا کرتی تھیں کہ عورت حاملہ ہے یا عورت حاملہ نہیں ہے. اتنی تیز عورتیں لائی گئی تھیں جو پتہ لگایا کرتی تھی. مگر جس وقت اللہ کو حجت خدا کو پیدا کرنا تھا, اب چاہے ہزار یہیں کھڑی رہیں, اس لیے کہ جب اسے پیدا کرنا ہے تو اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے. کیا جناب موسیٰ کا واقعہ نہیں پڑھا؟ بھائی اگر کوئی یہ کہے کیسے ہو سکتا ہے جاسوس مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں ہر وقت نگرانی میں ہیں, کیسے حجت خدا آ گیا اور پتہ نہ چلا؟ تو اسی لیے اللہ نے موسیٰ کے مسئلے میں قرآن سے مثال دے کے سب کو سمجھا دیا تھا. اگر ہم موسیٰ کو ایسے حالات میں پیدا کر سکتے ہیں تو جو موسیٰ کا بھی امام ہو. اسے ان حالات میں پیدا کیوں نہیں کر سکتے؟ لہذا یہ ہوا کہ جاسوس عورتیں گھر میں ہیں, اور چونکہ ولادت امام زمانہ آپ کی سمجھ میں نہیں آ سکتی جب تک کہ ولادت موسیٰ کو نہ سمجھیے, اس لیے کہ جس رات میں جو 15 شعبان کا اور شب لگ جاتی ہے, جب 14 شعبان کا دن گزار کے آپ 15 میں آتے ہیں, تو 15 شعبان کی شب میں اس میں یہ بات آپ کو ملے گی 15 شعبان کی شب میں کہ امام علیہ السلام کی پھوپھی تشریف لائی ہیں جن کا نام ہے حکیمہ خاتون, سامرہ جائیں گے تو ان کی بھی زیارت پڑھنی پڑے گی. ایک امام کی بیٹی ہے, ایک امام کی بہن ہے, ایک امام کی پھوپھی ہے, اور امام زمانہ کی دادی ہے. تو چار اماموں سے رشتہ ہے حکیمہ خاتون کا, بڑی مومنہ, بڑی عالمہ, بڑی فقیہہ, بڑی دین کی سمجھدار رکھنے والی. ارے جسے ایک عالم تربیت کر دے جب ان کا یہ حال ہوتا ہے, تو جسے معصوموں نے تربیت کیا ہو وہ ہے جناب حکیمہ خاتون. پھوپھی اماں, اچھا پہلے آپ تھوڑا بہت شرف سمجھتے ہو یا نہ سمجھتے ہو, لیکن جہاں پوری دنیا سے غائب رکھا جائے اور وہاں حکیمہ سے بتایا جائے, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ جتنی معتبر یہ ہے. بھائی اگر سب سے پوشیدہ رکھ رہے ہیں اور پوشیدہ نہیں رکھ رہے ہیں, کہا پھوپھی اماں آج آپ ہمارے یہاں روزہ افطار کیجئے گا, اس کا مطلب ہے روزے سے بھی ہیں. روزہ 15 شعبان کا خالی امام کی ولادت سے شروع نہیں ہوا ہے, پروردگار عالم نے 15 شعبان کو شروع ہی سے معتبر بنا دیا تھا, اس لیے کہ مجھے اس میں حجت خدا کو پیدا کرنا ہے. تو پہلے ہی سے روزہ رکھ کے انتظار کروایا. میں کیا کروں, میرا جملہ ضائع ہو گیا. پہلے ہی سے 15 کو روزہ رکھ کے امام کا انتظار کروایا ولادت کا, لہذا اسی لیے مومنوں کے لیے مستحب رکھا گیا کہ پہلے والوں نے ولادت کا انتظار کیا روزہ رکھ کے, تم 15 کو روزہ رکھ کے انتظار کرو ظہور کا.
انہوں نے انتظار کیا ولادت کا, تم انتظار کرو ظہور کا, لہذا آئیں کا کیا ہے میرے لال کا, آج حجت خدا تشریف لانے والے ہیں, پھوپھی اماں آپ یہاں رہیے. اب دیکھا کنیز کو شہزادی کو, دیکھ کے کہنے لگی میرے لال مجھے کچھ آثار تو محسوس نہیں ہوتے, لیکن یقین اس لیے آتا ہے کہ امام جھوٹ نہیں بولتا, لیکن جو آثار ہوتے ہیں ولادت کے ایک عورت کے یہاں وہ مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں. اچھا پھر ماں کے پاس گئی, اے نرجس ملیکہ آج ایسا ایسا ہونا ہے, کیا تمہیں کوئی احساس ہے؟ ماں نے کہا مجھے بھی کوئی احساس نہیں ہے. ماں کہتی ہے مجھے بھی کوئی احساس نہیں ہے. اب لے کے چلے آپ, کتنا پردے سے پیدا ہونا ہے. ماں کہتی ہے مجھے بھی کوئی احساس نہیں ہے. اب اس کے بعد کا کب کا, پھوپھی اماں انتظار کرو. وہ کہتے ہیں سحر کا وقت آیا, میں نے نماز شب پڑھی, نرجس نے بھی نماز شب پڑھی, وہ بھی قرآن پڑھنے لگی, میں بھی قرآن پڑھنے لگی. اس کے بعد نماز صبح انہوں نے بھی پڑھی, نماز صبح میں نے بھی پڑھی. نماز صبح پڑھ کے میں نے کیا دیکھا کہ سیدہ نرجس تھوڑی دیر کے لیے آرام کر رہی ہیں. اب میرے ذہن میں تھوڑی سی بات آئی کہ میرے لال نے تو کہا تھا حجت خدا ظاہر ہوں گے اور سیدہ نرجس بستر پہ سونے کے لیے لیٹ گئی ہیں. کہتے ہیں میرے ذہن میں آیا ہی تھا کہ امام حسن عسکری نے چیخ کے کہا پھوپھی اما شک نہ کرنا, حجت خدا آنے والا ہے. کہتے ہیں میں قریب گئی, قریب جانے کے بعد ایک مرتبہ میں نے کچھ پڑھنا شروع کیا, سیدہ نرجس بیٹھی ہیں. کہتے ہیں کمال میں نے یہ دیکھا جو جو میں پڑھتی ہوں بطن مبارک سے قرآن کی ایسے ہی ایسے آواز آ رہی ہے. نہیں بھائی اب تیار ہو جائیے بس, آپ چونکہ وقت کم رہ گیا ہے باتیں زیادہ ہیں. تو میں نے یہ دیکھ, میں نے سورہ یاسین پڑھی, تذکرہ ہے سورہ یاسین کا. اے حکیمہ خاتون تیری فصاحت و بلاغت کے قربان, کم سے کم تو نے شیعوں کو سورہ یاسین پڑھ کے ایک بات تو بتا دی کہ سورہ یاسین خالی مرنے پہ نہیں پڑھی جاتی. ہمارے یہاں تو بڑا مسئلہ شروع ہو گیا ہے, جہاں کسی بیمار کے سرانے سورہ یاسین پڑھنا شروع کی تو بیماری روک دیتا, یار یہ سورہ نہ پڑھو, ہے نہیں. اور گھر والے مولوی صاحب کا ویسے ہی منہ بند کر دیتے, ہم کیسے ہیں بھائی, اسے یقین ہو جائے گا جیسے میں مرنے والا ہوں, مطلب سورہ یاسین ایسا کر لیا جیسے سورہ یاسین ہی سے دم نکلے گا. حالانکہ وہ آسانی کے لیے ہے کہ اگر نکل رہا ہو تو آرام سے نکلے. ہم نے سوچا یہ سورہ نکالے گا دم, بھائی سورہ دم نہیں نکالتا, سورہ اگر موت نہیں ہے وہ تمہیں شفا دے گا. یہ ہمارے نہ جانے شیطان کہاں کہاں سے بسا دیتا ہے, اور کون بسا دیتا ہے پتہ بھی نہیں چلتا. بیوی اپنی ہے کام شیطان کا کر رہی ہے, کہاں کہاں سے بہکایا جاتا ہے سورہ یاسین. ارے بھائی ارے ارے, اس کے بیچارے کو اٹیک ہو جائے گا سورہ یاسین سن کے, ایسا کیا ہے بھائی سورہ یاسین میں. چونکہ ہم مرنے پہ, اگر زندگی میں پڑھے ہوتے تو پتہ چلتا, لہذا میں نے سورہ یاسین پڑھی تو بچے نے سورہ یاسین پڑھی, میں نے کوئی اور سورہ پڑھا تو بچے نے کوئی اور سورہ پڑھا, میں نے الف لام میم سجدہ پڑھا تو بچے نے الف لام میم, یعنی جیسے جیسے میں پڑھتا ہوں ویسے ویسے بچہ پڑھتا ہے. چونکہ امامت کو معراج ہو رہی ہے, دادا نے رسول کے ہاتھوں پہ پڑھا تھا, بیٹے نے ماں کے پیٹ میں پڑھا. قرآن مجید
عید کی تلاوت ہو رہی ہے بطن مبارک میں. اچھا یہ شاید چونکہ دو تین مثالیں تو میرے یاد ہیں. امامت کی پہچانی یہ ہے کہ وہ ماں کے بطن مبارک میں رہ کے کلام کرتا ہے. دلیل دوں آپ کو؟ رسول آئے دروازہ کھٹکھٹایا, خدیجہ نے دروازہ کھولا, رسول نے ادھر ادھر دیکھا, کوئی نظر نہ آیا, خدیجہ کس سے باتیں کر رہی تھی؟ کہا یا رسول اللہ جو میرے بطن مبارک میں ہیں جب مجھے تنہائی محسوس ہوتی ہے تو یہ بچہ مجھ سے کلام کرتا ہے. رسول رسول نے فرمایا, پڑھنی ہی ہے تو بلند آواز سے پڑھی, کیا رسول نے فرمایا یہ بیٹا نہیں ہے یہ اماموں کی ماں ہے, تو کلام کیا شہزادی نے یا نہیں کیا؟ اچھا کب؟ جب مجھے وحشت ہوتی ہے, جب مجھے پریشانی ہوتی ہے. اچھا میں نے جب اس واقعے کو پڑھا اس کے بعد فاطمہ بنت اسد سے بھی پوچھ لیا, جب ابو طالب نے کہا کہ کیا ہو گیا, یہ تو رسول ہے بچہ ہے, اس کی تعظیم کے لیے کیوں کھڑی ہوتی ہو؟ کہا میں کیا کروں, یہ بچہ مجبور کرتا ہے کہ اما تعظیم کرو, اور جب میں پریشان ہوتی ہوں تو مشکل کشائی کرتا ہے, اسی لیے کعبے سے مس کر کے واسطہ بھی دیا اور اس کا بھی واسطہ جو میرے بطن مبارک میں ہے, تو ماں کی مشکل کشائی وہ بھی کر رہی ہیں, ماں کی مشکل کشائی یہ بھی کر رہے ہیں. بھائی اسی لیے فاطمہ کی شادی علی کے علاوہ نہیں ہو سکتی, علی کی شادی فاطمہ کے علاوہ نہیں ہو سکتی. وہ بھی مشکل کشا, یہ بھی مشکل کشا, اور دونوں نے شروع میں اپنی ماؤں سے شروع کیا مشکل کشائی کرنا. وہ بھی ماں کی مشکل کشائی کر رہی ہیں, یہ بھی ماں کی مشکل کشائی کر رہے ہیں. تو لہذا بولے یا نہیں بولے, اسی طرح امام زمانہ جلالہ فرجہ ہوا شریف, کلام کیا. جو میں پڑھتی جا رہی ہوں وہ میں نے پڑھا. کہتے ہیں تھوڑا سا میں نے رخ گھمایا ہی تھا کہ پیچھے مڑ کے کیا دیکھتی ہوں کہ حجت خدا زمین پہ ہے, سر سجدے میں ہے. میں نے دیکھا حجت خدا زمین پر ہے اور سر سجدے میں ہے. پھر وہی کمال کی بات, چونکہ میں چھوٹا سا طالب علم ہوں, میری عادت ہے بالکل ایک ایک چیز کلیئر کرنے کی. وہ لوگ جو ہم میں بھی آج اپنے بھی تھوڑا سا پڑھ لکھ لیے تو ان کے بھی دماغ خراب ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. اسی لیے کہا جاتا ہے پہلے عقیدہ مضبوط کرو بعد میں پڑھو, کہیں بہک نہ جاؤ. انہیں لگتا ہے جیسے ہم اور معصوم ایک ہی جیسے ہیں. اپنے والے بھی کہنے لگے اب تو بھائی ہم میں اور ان میں فرق ہی کیا ہے. تو میں سوچ رہا تھا کہیں مجھے رونے کی آواز مل جائے ان کے, کہ جب بچہ پیدا ہوا تو رویا ہیں. میں دیکھتا رہا حکیمہ خاتون کوئی تو روایت نقل کر دو کہ بچہ آیا رونے لگا. کہا نہیں میں نے تو یہ دیکھا جیسے ہی بچہ زمین پہ آیا حجت خدا نوری نور ہو گیا, میری آنکھیں خیرہ ہو گئیں, مجھے پتہ بھی نہ چلا اب جو دیکھا تو کیا دیکھا. اچھا جس کی نورانیت کو امام کی بیٹی, امام کی بہن, امام کی پھوپھی نہ برداشت کر سکے,
میں نے دیکھا سجدے میں سجدہ کر رہے ہیں, رونے کی کہیں بات نہیں ہے. اچھا میں نے پھر یہ سوچا چلیں اس کے مسئلے میں کچھ اور ہو بات رہی ہوگی, اللہ کی مصلحت رہی ہوگی. میں نے 11ویں کو دیکھا وہ بھی نہیں رویا, 10ویں کو دیکھا وہ بھی نہیں رویا, 90ویں کو دیکھا وہ بھی نہیں رویا. اب پھر میری عادت ہے, میں اس کا مخالف ہوں کہ جو بات آپ خود سمجھ گئے اسے کیوں کہوں. بس آخری جملہ سمجھ لیجئے, جب علی پیدا ہوئے وہ بھی نہ روئے, اور ماں نے تو رسول سے کہہ بھی دیا یہ روئے نہیں, کہا نہیں کہا, مگر گھبرائی نہیں نہ رونے سے. آج دنیا میں کسی کے بچہ پیدا ہو اور نہ روئے تو پورا خاندان بجائے خوشی کے غم منانے لگتا ہے, نہ جانے دماغ نہ خراب ہو جائے, کوئی بات کوئی کمی ضرور ہے. جملہ سنیے گا میرا, ڈاکٹر کہتا ہے کمی ہے جو رویا نہیں, مجمع کہتا ہے کمی ہے جو رویا نہیں, ماں باپ کہتے ہیں جو کمی ہے جو رویا نہیں. اس کا مطلب ہے بچپن کی کمی کو آدمی رونے سے دور کرتا ہے. جب پتا چلا رو گیا, ہاں اچھا وہ رو رہا ہے آپ ہنس رہے ہیں, وہ روتا نہیں تو آپ روتے ہیں, بڑی پریشانی کی بات ہے. دشمن ہے یا باپ ہے؟ اچھی بات ہے بچہ نہیں رو رہا ہے. کہا نہیں جناب فطرت ہے, رونا چاہیے, رونا اس بات. بس جملہ ایک کہوں گا, سمجھنا آپ کا کام ہے, ایک ہی کہوں گا, تشریح بالکل نہیں کروں گا چاہے آپ مجھے کروڑ روپے بھی دیں. سمجھ رہا ہے؟ بس سمجھ لیجئے آپ کو انشاءاللہ لذت آ جائے گی. ہم نے کہا جب وہ نہیں رویا آپ کیوں رو رہے ہیں, کیوں پریشان ہیں؟ پوری زندگی تو اسی بات کی کوشش کرتے رہے, نہ روئے نہ روئے نہ روئے. یہ بچپن میں ہی آپ کا نہیں جناب, بچپن میں رونا دماغ کی صحت کی دلیل ہے. اس سے آگے میں نہیں کھل سکتا بھائی. صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. اچھا اگر بچہ پیدا ہوتے ہی ہنسنے لگے تو آپ روئیں گے یا ہنسیں گے؟ ہیں کیا کریں گے آپ بھائی؟ اسی وجہ سے ہم شیعان حیدر کرار, اہل بیت کے چاہنے والے, اہل بیت کے عزادار, اسی لیے مجلسوں میں دعا کرتے ہیں جب دم نکلے تو آنکھ میں آنسو ہو, تاکہ ابتدا بھی گریے سے ہو انتہا بھی گریے سے ہو, آنا بھی گریے سے ہو جانا بھی گریے سے ہو. اچھا میں نے دیکھا دنیا کا ہر انسان روتا ہے مگر معصوم نہیں روتا, اور پھر سب سے عظیم دماغ کل عقل کا. اب تو سمجھو ہم میں اور تم میں کتنا فرق ہے. تو پھر یہ بتاؤ تم تو اپنی زندگی کا ثبوت دیتے ہو گریے سے, تو امام اپنی زندگی کا ثبوت کیسے دے؟ کام رو کے نہیں دیں گے, اس لیے کہ ہم رونے کے لیے نہیں آئے ہیں, کافروں کو رلانے کے لیے آئے. ہم رونے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم تو کافروں کو رلانے کے لیے آئے ہیں. لہذا اس وجہ سے تم زندہ اب دیکھو, آج کے بعد نہ کہنا معصوم ہم جیسا ہے. آخری جملہ ہے میری تقریر کا اور اس عشرے کا, اور یاد رکھیے گا اسے اگلے سال تک جو جملہ کہہ رہا ہوں. دنیا کا ہر انسان اپنی زندگی کا ثبوت گریے سے دیتا ہے, معصوم اپنی زندگی کا ثبوت سجدے میں سر رکھ کے دیتا ہے. Allah, Allah.
پھر میں کیا کروں، وقت ناقص رہ گیا. انشاءاللہ ایک دو بات سن لیجئے، ویسے ابھی جمعرات کی مجلس ہے اس میں بھی انشاءاللہ آپ آئیں گے، لیکن چونکہ جو ایک سلسلہ چل رہا تھا وہ محرم سے، وہ سلسلہ آج ختم ہو رہا ہے محفل کے اوپر، لہذا اگر مجھ سے اس عشرے میں کسی مومن کو کوئی اذیت پہنچی ہو، کوئی لفظ آپ کی شایا نشان کے خلاف نکل گیا ہو، تو مجھے اپنا چھوٹا بھائی سمجھ کے معاف کر دیجئے گا، اور جو میرے سے چھوٹے ہیں وہ بڑا بھائی سمجھ کے معاف کر دیں. اور ویسے بھی ہمیں اور آپ کو سب کوئی اہل بیت اطہار سے معافی مانگنا چاہیے کہ پروردگار تجھے انہی اہل بیت اطہار کا واسطہ، جس طرح قرآن مجید پڑھنے کے بعد ہم یہ دعا کرتے ہیں اگر اس کے زیر میں، زبر میں، آیت میں، حروف میں کوئی غلطی ہو گئی ہو ہمیں معاف فرما، اسی طرح اگر ہم سے سننے میں غلطی ہوئی ہو، ہم سے پڑھنے میں غلطی ہوئی ہو، سمجھنے میں غلطی ہوئی ہو، کوئی لفظ ایسا نکل گیا ہو جو ان کی شایا نشان کے خلاف ہو، تو پروردگار ہمیں ایک بندہ سمجھ کے معاف کر دینا. اور پروردگار یہ جو مختصر سی ہماری عبادت ہے اسے قبول فرما. اور پھر میں آپ سے بھی معافی، اجر تو آپ کا امام زمانہ پر سیدہ نرجس پہ ہے اس عشرے کا اجر جو آپ کو آنے کا دیں گی، میں آپ کو کیا دے سکتا ہوں. لہذا بس عزیزوں میں بات ختم کر دوں، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو تو اپنا بھائی سمجھ کے معاف کر دیجئے گا. وہ مسئلہ کیا ہے کہ دنیا کا ہر انسان اپنی زندگی کا ثبوت گریے سے دیتا ہے، معصوم اپنی زندگی کا ثبوت سجدے سے دیتا ہے. مولا یہ شروع میں سجدہ کیوں کیا؟ کا اصل میں جب تم پیدا ہوئے ہو تو تمہارے دامن میں کوئی فضیلت نہیں ہے. ہم پیدا ہوئے ہیں تو اب بھی دامن فضیلتوں سے بھرا ہوا ہے، اب تاکہ دنیا نہ بہک جائے اس لیے سجدہ کر کے بتاتے ہیں بندے ہیں خدا نہیں ہے. انشاءاللہ آئندہ سال یا جب بھی عشرہ شروع ہوگا، اپنی اپنی ڈائریوں میں جو لکھ رہے ہیں یا جو حفظ کرتے ہیں یا جو اپنے اذہان عالیہ پہ لکھا یا سینے پہ لکھا، انشاءاللہ جہاں سے چھوڑ رہا ہوں وہیں سے آئندہ سال عشرہ شروع ہوگا. پھر امام زمانہ جل اللہ فرجہ الشریف کے اوپر یہیں سے ولادت سے ہی شروع ہوگا، ولادت پہ میں ختم کر رہا ہوں. اور معصوم جب آتا ہے تو سجدہ کرتے ہوئے آتا ہے تاکہ دنیا کو بتا دے کہ ہمارے فضائل دیکھ کے ہمیں خدا نہ کہنا، مگر ہاں اتنا سمجھ لینا خدا تک نہیں پہنچ سکتے جب تک ہم نہ ہو. بہت زیادہ تقوی میں نہیں آ جانا. بہت آج ایک مومن کو کوئی روایت سنا دیجئے فضائل کی تو ایسا لگتا ہے جیسے اب تو اپنوں کا شک ہونے لگا. بھائی مصیبت ہو گئی، پہلے دوسروں کو دلیل دینی پڑتی تھی، اب اپنوں کو دلیل دینی پڑ رہی ہے. یاد رکھیے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ سارے اعمال وہ ہیں جو شیو ہی کو کرنے ہیں. سن لیجئے، بے عمل کی اہل بیت کے یہاں کوئی جگہ نہیں، مگر اتنا سن لیجئے خالی عبادتوں میں نہیں الجھ جانا جب تک ہماری الفت دل میں نہ ہو. اس لیے کہ وہ نمازیں بھی منہ پہ مار جاتی ہیں کہ جس میں ولایت شامل نہ ہو. تو نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، فروع دین ہے، کرنا ہے آپ کو، کسی کے بہکائے میں نہیں آئیے. اگر کوئی آپ سے یہ کہہ رہا جب علی والے ہو گئے تو ان چیزوں کی کیا ضرورت ہے، یہ بھی تو نقطہ لگنے لگا. بھائی جب علی والے ہو گئے تو ان چیزوں کی کیا ضرورت ہے؟ میں کہہ رہا ہوں بالکل غلط ہے، کلمات کفر ہیں یہ. اسی کو پلٹ کے کہو اسی وجہ سے تو سب چیزوں کی ضرورت ہے کہ علی والے ہیں. اگر میں کہتا ہوں جملہ اسے کاٹ کے دکھائیں مذہب بدل دوں، کوئی ظاہر، کوئی شاعر، کوئی عالم، کوئی مجتہد، کوئی مفتی، کوئی فقیہ، خدا کی قسم اگر علی والا نہیں ہے تو کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہے. نماز پڑھے نہ پڑھے، روزہ رکھے نہ رکھے، حج کرے نہ کرے، عبادت کرے نہ کرے، اس لیے کہ جب علی نہیں ہے تو ان کو کر کے کیا کرے گا. اسی لیے میں کہتا ہوں علی والے ہو تو عبادت کرو.
اس لیے کرو، سن لیجئے، کس لیے کرو؟ اس لیے کرو کہ یہ ہماری ہی تو بچائی ہوئی ہیں۔ عبادتیں کس نے بچائی ہیں؟ اگر یزیدیوں نے بچائی ہو تو نہ کرو، اور اگر حسین نے بچائی ہیں تو کرنی پڑے گی یا نہیں پڑے گی؟ اسی لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا، یہ مصلی جو سرے فرش عزا رکھا ہے، ایک ایک آدمی سے توجہ چاہتا ہوں، مصرع سن لیجئے، یہ مصلی جو سرے فرش عزا رکھا ہے، کربلا نے اسے مرنے سے بچا رکھا ہے۔ نہیں مصرع سمجھے نہیں آپ ابھی، یہ مصلی جو سرے فرش عزا رکھا ہے، کربلا نے اسے مرنے سے بچا رکھا ہے، دیکھ کر لگتا ہے مسجد تیرے میناروں کو، دیکھ کر لگتا ہے مسجد تیرے میناروں کو جیسے ماتم کے لیے ہاتھ اٹھا رکھا۔ تو سب کچھ ہم نے، اور اگر ہمارے بغیر عبادت کرو گے تو قبول نہیں ہے۔ بوکھلا جاتا ہے آدمی، کس طرح بوکھلاتا ہے وہ بھی سن لیجئے، خود ہی الٹا بیان دینے لگے، خود ہی الٹا بیان دینے لگے، بے سبب امتحان لینے لگے۔ دیکھیے جب اہل بیت سے ہٹتا ہے تو کتنا بوکھلاتا ہے، جملہ سنیے گا تو سمجھ میں آ جائے گا، خود ہی الٹا بیان دینے لگے، بے سبب امتحان لینے لگے، تیرے خطبوں کے خوف سے سجاد بے نمازی اذان دینے لگے۔ دربار عزیز کا منظر سامنے ہے یا نہیں؟ تیرے خطبوں کے خوف سے سجاد بے نمازی اذان، بے نمازی اذان۔ تو بھائی یہ بتائیے، جب ان کی وجہ سے بے نمازی اذان دینے لگتا ہے تو نمازیوں کو دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے؟ سمجھ رہے ہیں؟ ایک عجیب و غریب فلسفہ پیش کیا ایک شاعر نے، کہ جب ہمارے یہاں مردے کو دفنایا جاتا ہے اور قبر میں لٹایا جاتا ہے تو پہلے بندے کفن بندھے ہوئے ہوتے ہیں، قبر میں لٹایا جاتا ہے تو بندے کفن کھول دیے جاتے ہیں، تو کیوں کھول دیے جاتے ہیں؟ اس کی وجہ اس نے بیان کی، میرے شعر نہیں ہے بھائی، میں وہ شاعر نہیں ہوں جو دوسروں کے اپنے کہہ کے پڑھوں، جو میرے ہوتے ہیں میں اسے ہی اپنا کہتا ہوں، یہ بھی دوسرے کا ہے۔ عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، وہ بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں، عشق مولا میں گوہر رول دیے جاتے ہیں، وہ بھی تحفے مجھے انمول دیے جاتے ہیں، ہاتھ آزاد رہیں قبر میں ماتم کے لیے، اس لیے بندے کفن کھول دیے۔ بھائی آغا نے حکم کر دیا، اب میں کیا کروں؟ ایک سلوات پڑھے محمد اور آل محمد۔ اگر اجازت ہو تو ایک قصیدہ اور پڑھ دوں، نہیں پھر وہاں جا کے نہیں کہیے گا باہر مولوی صاحب نے دیر کر دی۔ ہاں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے کہ پہلے آپ پڑھوا لیتے ہیں بعد میں سارا مولوی پہ ڈال دیتے ہیں۔ سلوات پڑھیے محمد اور آل محمد پر۔ یہ قصیدہ میرا نہیں ہے، کسی دوسرے کا ہے، نہیں آج میرا کوئی ہے انشاءاللہ میرا بھی پڑھا جائے گا۔ جناب علی اصغر کے لیے کیا کیا فکر پیش کی ہے، چونکہ مجھے پسند ہے اس وجہ سے پڑھواؤں۔ پتہ ہے کیا کہتا ہے شاعر، اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا ممبر،
اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا منبر، عجب خطیب ہے اصغر جو بولتا ہی نہیں، اسے نصیب ہے آغوش شاہ کا منبر، عجب خطیب ہے اصغر جو بولتا ہی نہیں۔ اب وہ شاعر کہتا ہے میں شرح خطبہ اصغر لکھوں تو کیسے لکھوں، میں شرح خطبہ اصغر لکھوں تو کیسے لکھوں، لغت میں اس کے تبسم کا ترجمہ ہی نہیں۔ لغت میں اس کے تبسم کا ترجمہ ہی نہیں۔ اور شعر سنیے، میں آسانی سے پڑھوں گا، آپ بہت زیادہ انشاءاللہ توجہ دیں گے، لیکن میں آرام سے پڑھوں گا تاکہ بات سمجھ میں آئے۔ کیا جگر کو تھام کے فوج یزید رونے لگی، روتا کب ہے آدمی جب کچھ کہا ہو، اب تو پہچانیے اصغر میں اور پوری دنیا کے شجاعوں میں کتنا فرق ہے، پوری دنیا کے شجاع کہہ کے رلاتے ہیں، اصغر نے بے کہے رلا دیے۔ اس میں وہ شاید جگر کو تھام کے فوج یزید رونے لگی، کمال یہ ہے کہ اصغر نے کچھ کہا بھی نہیں، کمال یہ ہے کہ اصغر نے کچھ کہا بھی نہیں۔ اور اس میں پیغام ہے، تو با وفا کے پھریرے سے دور بھاگتا ہے، تو با وفا کے پھریرے سے دور بھاگتا ہے، تیرے نصیب میں سجدوں کا فائدہ بھی نہیں، تو با وفا کے پھریرے سے دور بھاگتا ہے، تیرے نصیب میں سجدوں کا فائدہ بھی نہیں۔ اب دو شعر مجھے اس قصیدے میں سب سے زیادہ پسند ہیں، ایک اب پڑھ رہا ہوں، ایک آخر میں پڑھ رہا ہوں، یا دونوں ہی آخر میں پڑھوں گا۔ پہنچ گئے سر دربار سید سجاد، پہنچ گئے سر دربار سید سجاد، یزید اب تیرے بچنے کا راستہ ہی نہیں، یزید اب تیرے بچنے کا راستہ ہی نہیں۔ امام حسین نے نماز ظہر ادا کی، دو آدمیوں کو سامنے کھڑا کیا، پورا تاریخ کو سمیٹ کے شاہی کہتا ہے عجب یہ شان عبادت ہے اے سعید و زہیر۔ مجھے سب سے زیادہ پسند ہے، اگر سمجھ گئے تو انشاءاللہ یاد رکھیں گے، عجب یہ شان عبادت ہے اے سعید و زہیر، نماز ہو گئی سجدے میں سر رکھا بھی نہیں، بس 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 بھائی اب جگر تھام کے بیٹھو، میری باری آئی۔ لیکن اسی میں ایک شعر، نمایاں شعر، نمایاں شعر، دنیا کا ہر انسان اگر مرتا ہے تو جیتا نہیں ہے، اور اگر جیتا ہے تو مرتا نہیں ہے۔ اب اس شعر کا بس میں نے آپ کو تھوڑا سا مفہوم سمجھایا، ایک ایک آدمی سے جو دیواروں سے بھی لگے بیٹھے ہیں، چونکہ آخری شعر ہے، اس کے بعد دعا، اس کے بعد جو شاعر آئیں گے وہ پڑھیں گے، کہ پہنچ گئے سر دربار سید سجاد، یزید اب تیرے بچنے کا راستہ ہی نہیں، علی کی بیٹی نے خطبے سے وہ جہاد کیا، علی کی بیٹی نے خطبے سے وہ جہاد کیا، کوئی مرا بھی نہیں اور کوئی جیا بھی نہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ بہرحال چونکہ یہ سلسلہ ختم ہو رہا ہے، پروردگار آپ کی حفاظت فرمائے، پروردگار جتنے بھی مسلمان ہیں ان کی حفاظت فرما، ان میں اتحاد عنایت فرما، حکومت شارجہ کی حفاظت فرما، اس کے اراکین کی حفاظت فرما۔ پھر ہم تہ دل سے شکر گزار ہیں حکومت شارجہ کے، اوقاف جعفریہ کے جو شارجہ میں ہیں، کہ ان کا لاکھ لاکھ شکریہ، بڑا بڑا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع عنایت فرمایا کہ جس میں ہم ذکر آل محمد اور آل محمد کر چکے ہیں اور کیا ہے۔ ہم اس
صدقے میں یہ دعا کرتے ہیں پروردگار ان کی تمام حاجات کو پورا فرما. اور اب میں پھر آخر میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا. آخر میں دعا کرتے ہیں، پروردگار امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، تعجیل فرما. اور اس ذکر میں چونکہ امام زمانہ کا ذکر تھا، اگر کوئی کمی رہ گئی ہو تو مجھے بھی معاف فرما، انہیں بھی معاف فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.